سورة الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. آپ کہہ دیجئے کہ اے کافر نہ میں عبادت کرتا ہوں اس کی جس سے تم عبادت کرتے ہو نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں اور نہ میں عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. یہاں پہ بات ہو رہی ہے ریلیجس آئیڈینٹی کی. سارے دین ایک جیسے نہیں ہیں. اس کانسیپٹ کو بالکل پکا اریز کر دیں کہ جگہ جگہ بیٹھ کے ہم کہیں کہ آل ریلیجنز آر سیم, آل ریلیجنز ٹاک اباؤٹ لو اینڈ پیس اینڈ ہارمنی. ہم سب کا خدا ایک ہے, ہم سب کا خدا تو ایک ہے, لیکن کوئی اس کو اس طرح خدا مانتا ہے جس طرح اس نے کہا ہے اور کوئی اس کو کیا مانتا ہے, ایسا خدا مانتا ہے جو شاید کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے جب ضرورت پڑی تو اس کو بات کر لیں گے اس سے, لیکن جو دل چاہ رہا ہے لائف سٹائل میں وہ انٹرفیئر نہ کرے. ایسے نہیں ہو سکتا. ہمارا رب جو ہے وہ ہماری جس نے ہماری تخلیق کی ہے وہ ہمیں اس سے بہترین چیز دینا چاہتا ہے اور اس کے لیے اس نے ہمیں اس امتحان کی جگہ پہ بھیجا ہے اور ہمیں اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ رہنا ہے. نیور ایور بی اشیمڈ آف یور آئیڈینٹی. دنیا میں کسی جگہ بھی جائیں آپ پراؤڈلی کہا کریں آئی ایم اے مسلم, آپ پراؤڈلی کہا کریں کہ آئی بلیو ان فنڈامینٹلز, آپ پراؤڈلی کہا کریں کہ میرے دین کی آئیڈینٹی یہ ہے. اگر آپ اس پہ بلیو کرتے ہیں فائن, نہیں تو مسلمان میں اور نان مسلم میں فرق ہے اور اس چیز کو ہمیں اوپنلی کہنا چاہیے کیونکہ آج کے دور کا ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ بنتا جا رہا ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سب دین ایک جیسے اور اس کی وجہ سے اتنی اس میں عقیدے کی خرابی آتی جا رہی ہے. سورہ نصر بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور تم لوگوں کو اللہ کے دین میں جوک در جوک آتے دیکھ لے تو اپنے رب کی تسبیح کرنے لگ حمد کے ساتھ اور اس کی مغفرت کی دعا مانگ, بے شک وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں ایک ہمیں طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ جب بھی ہمیں زندگی میں کوئی کامیابی ملتی ہے دین کے حوالے سے اور باقی بھی, تو ہمارا ایٹیچیوڈ کیا ہونا چاہیے؟ فوراً پارٹی اینیملز بن جاتے, فوراً جناب ایک لیوش پارٹی ارینج کی جاتی ہے جس میں ڈھول دھمکا یعنی ہر وہ چیز کی جاتی ہے جو کہ اللہ کے حکم کے خلاف ہو. پہلے اللہ سے ہی دعائیں مانگی, اللہ یہ میرا کام ہو جائے, جب وہ کام ہو گیا اس کے بعد دیکھیں ہمارا حال کیا ہوتا ہے. شادیوں میں بھی لوگ یہی کرتے ہیں, پہلے برکت کے لیے ایک ختم کروا لیا, کسی کو بلا کے اور اس سے درس کروا لیا, ساری باتیں کروا لی کہ کیا ہونی چاہیے کیا نہیں, اور اس کے بعد ان کو کھانا کھلا کے ان کو رخصت کیا, باقی لوگوں کو آنکھوں میں اشارے کیے بھی رکو ابھی تو مزہ ہونا ہے, ابھی تو اصل مزہ ہے. اور کچھ لوگ تو پہلے ہی کہہ دیتے ہیں تم درس کروا لو, جب درس ختم ہو مجھے کال کر دینا میں اس وقت آؤں گی, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ بورڈ. ہاں کہتے ہیں تم فکر نہیں کرو, ہاں ٹھیک ہے تم بعد میں آ جانا, آئی نو کہ تم سے نہیں زیادہ دیر بیٹھا جائے گا. اور اس کے بعد سب کچھ ہو رہا ہے, سب کچھ انجوائمنٹ کی چیزیں چل رہی ہیں, لیکن یہاں پہ کیا کہا گیا؟ استغفار کی طرف توجہ دلائی گئی, اللہ سے توبہ کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ میرا اس میں کوئی کمال نہیں, یہ تو نے ہی راستے نکالے, یہ تو نے ہی ہمیں یہ خیر و برکت دی کہ ہم نے کام کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب سورہ نصر نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد اپنی ہر نماز پہ سبحانک اللہم اغفر لی پڑھ لیا کرتے تھے. یعنی آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہر بات پہ وہ مانگتے تھے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے, اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے. ہر وقت اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے شدت کے ساتھ. سورة لحب بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب سیصلا نارا ذات لہب و امرأتہ حمالت الحطب فی جیدہا حبل من مسد. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ خود ہلاک ہو گیا. یعنی ابو لہب جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے, لیکن کس قدر مخالفت تھی اور کس قدر شدت تھی اس میں, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کیا ہوا اینڈ آف دا ڈے, اس کے لیے ناکامی ہوئی, نہ تو اس کا مال اس کے کام آیا نہ اس کی کمائی, اور ون قریب بھڑکتی ہوئی آگ بھی جائے گا اور اس کی بیوی بھی جائے گی جو لکڑیاں ہونے والی ہے اور اس کی گردن میں پوس کھجور کی بٹی ہوئی رسی ہوگی. سورۃ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. سورہ الخلق بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد.
آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی، اور اندھیری رات کی تاریکی کے شر سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے، اور گرو اس میں پھونکے مارنے والوں کے شر سے اور حسد کرنے والوں کی برائی سے بھی کہ جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ میں آتا ہوں، لوگوں کے مال سے اور لوگوں کی عبادت کی وسوسے ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والوں کے شر سے، اور جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے خواہ وہ جنوں میں سے ہو یا وہ انسانوں میں سے ہو. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر سونے کے لیے آتے تو سورہ الاخلاص، سورہ الفلق اور سورہ ناس پڑھ کر ہاتھوں میں پھونکتے، اور پھر ان ہاتھوں کو اپنے جسم پر جہاں جہاں ممکن ہوتا پھیر لیتے. اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو میں آپ کے حکم پر آپ پر یہ پڑھ کر پھونکتی تھی. تو یعنی یہ ہمیں حفاظت کے لیے، یہ ہمیں ہر قسم کی جو مشکل ہے اس سے بچنے کے لیے پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے. آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی حدیث بھی شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو ہمیں ایک بڑا فوکس دیتی ہے کہ ہمیں کس طرح سے زندگی گزارنی ہے. ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا کندھا پکڑ کر فرمایا، تم دنیا میں اس طرح رہو گویا کہ تم مسافر ہو یا راستہ طے کرنے والے ہو. اور ابن عمر کہا کرتے تھے کہ جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو، اور جب صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کرو، اور اپنی صحت میں اپنے مرض کے لیے حصہ لے لو، اور اپنی زندگی سے اپنی موت کے لیے حصہ لے لو. تو یہ جو زندگی ہے نا، اس کو کیسے گزارنے کی ضرورت ہے؟ جیسے ایک مسافر گزارتا ہے، یعنی اس میں اتنا دل نہیں لگاتا کہ اس کی وجہ سے وہ اپنے آخرت کی زندگی کو بھول جائے. جب ہم قرآن پاک کو ختم کرتے ہیں تو یاد رکھیے گا کہ یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. جیسے ہی ختم ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی ہم آگے کا آغاز کر دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. الفاتحة. البقرة. آل عمران. النساء. المائدة. الأنعام. الأعراف. الأنفال. التوبة. يونس. يوسف. الرعد. الكهف. مريم. طه. الأنبياء. الحاج. المؤمنون. النور. الفرقان. الشعراء. النمل. والقصص. المنافقون.
جیسے کوئی سرگوشی ہو. اب اصل وہ لمحہ آیا جس کی خاطر جیتے جیتے تم نے خود کو تھا سلگایا. رب کی خاطر تم نے اب تک جو کچھ بھی تھا وقت لگایا, اس کا بدلہ دینے کو رب سے ہے سندیشہ آیا. لوٹ چلو اب اس کی جان جس کا وعدہ سچا ہے, لیکن اس سعادت کو پانا اتنا بھی آسان نہیں. ہر لمحے میں یہ نہیں دیکھو تم نے کتنا رب کو پایا, تم نے کتنا عہد دکھایا. ماں کو سال کا دانا بنا, سانسوں کا ہے آنا جانا. یہ نہ دیکھو کتنے گزرے, یہ بھی سوچو کیسے گزرے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا غفور رحيم يا أرحم الراحمين, يا الله ہمیں معاف کر دینا. يا الله بہت گناہگار ہیں, يا الله ہمیں جو کچھ پڑھا جو کچھ سمجھا, يا الله اس میں جو کبھی بتائی رہے گی وہ اسے درگزر فرمانا. یا اللہ جن چیزوں کی ہم نے نیتیں ارادے باندھے ہوں اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یا اللہ ہمیں دنیا میں بھی بہترین دے, ہمیں آخرت میں بھی بہترین دے, ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا اللہ ہم اپنی جانوں پہ خود ہی ظلم کرتے ہیں, یا اللہ ہمیں معاف فرما دینا. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. يا الله ہمارے دلوں کو ٹیڑھ سے بچا لے. يا الله ایک دفعہ ہمارا دل دین کی طرف آ گیا اسے واپس پلٹنے سے بچا لے. یا الله تو یہ دل تیرے ہی ہاتھ میں ہے. یا الله ہم بہت کمزور ہیں, ہم پھر غلطی کرتے ہیں, پھر کوتاہی کرتے ہیں. یا اللہ ہمیں ہر قسم کے فتنے سے شر سے محفوظ رکھے. ربرحمہما کما ربیانی صغیرا, ربرحمہما کما ربیانی صغیرا, ربرحمہما کما ربیانی صغیرا. یا اللہ ہمارے والدین پہ خاص رحمت عطا فرما, جس رحمت و شفقت کے ساتھ انہوں نے ہمیں پالا, ہمیں تعلیم دی, ہمیں سکھایا. یا اللہ تعالیٰ تو ان کے ساتھ بہترین معاملہ کرنا, ہمیں ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یا اللہ ہمارے گھروں کو ایک سکون کی جگہ بنا. یا اللہ آپ کو ہماری اولاد کو, ہمارے شہروں کو, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا اللہ ہمارے گھر میں ہر شخص تجھ سے ڈرنے والا ہو, تیری خشیت کے ساتھ رہنے والا ہو, تقویٰ کی زندگی گزارنے والا.
یا اللہ تم نے جو ہمیں ذمہ داریاں دی ہیں اللہ نے توفیق عطا فرمانا ہم اسے احسن طریقے سے ادا کر سکیں. میرے رب ہم بہت کمزور ہیں, ہم نے اتنی ہمت نہیں ہے کہ ہم یہ سارے کام خود سے کر سکیں. ایسا بندہ جو تیرے آگے شرم سے نظر بھی نہیں اٹھا سکتا, یا اللہ ہماری مدد فرما دے, ہماری گھر بھی مدد فرما دے, فرشتوں کو ہمارے ساتھ لگا دے, ہمارے دل کو اس دین پہ جما دے, ہمیں ہدایت کے اس راستے پہ جما دے. یا اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں میں اخلاص رکھے, ہمارے گھروں میں دین ہو. یا اللہ ہمارے وہ گھر والے جو دین کی طرف نہیں آتے, جو تیرا کلام نہیں سننا چاہتے, یا اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے دین کے راستے کھول. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دین, یا مصرف القلوب ثبت قلبی علی طاعتک, دین پہ جماتے ہیں. یا اللہ ہمیں حلال اور حرام کی تمیز دے دے. یا اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں سے جو حرام ہے, جو جھوٹ ہے, جو ہماری کمی کی وجہ سے ہے, جہاں جہاں ہمیں لوگوں کا ڈر ہے, یا اللہ وہ سب چیزوں کو ہم سے دور کر دے. ربنا اکمل لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. یا اللہ ہمارے منہ کو پورا کر دے. یا اللہ آخرت کے اندھیروں میں جب سب پریشان ہوں, یا اللہ ہمیں اتنا ایمان دے دے کہ ہم وہاں نور کے ساتھ ہوں. یا اللہ ہمیں بخش دے. یا اللہ تو ہر چیز پر قادر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. یا اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے. اللہ ہم نے جہاں جہاں کوئی زیادتی کی ہے, جہاں جہاں اسراف کیا ہے, یا اللہ اس معاملے کو ہمارے لیے درست کر دے. ہمیں دین کا وہ اعتدال سکھا دے کہ ہم سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلیں, ہمارے قدم جمع دے. یا اللہ ہمیں معاف کر دے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یا اللہ ہم بہت ہی گناہگار ہیں. یا اللہ ہم تجھ سے ہی دعا مانگتے ہیں. یا اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے. اللہ اعوذ بک من الکسل والحرب والجبن والبخل وفتنة الدجال وعذاب القبر. اللہ تعالیٰ ہر قسم کی کاہلی سے, سستی سے, بڑھاپے سے, بزدلی سے, بخل سے, دجال کے فتنے سے, قبر کے عذاب سے بچا لے. یا اللہ تو اس قرآن کو ہمارا دنیا میں اس طرح ساتھی بنا دے کہ آخرت میں بھی یہ ہمارا ساتھی ہے. یا اللہ ہم دنیا میں بھی ہر چیز کو اس قرآن کے معیار کے مطابق اپنی زندگی میں لے کے. اللہ معنی آپ سبھی کا جہد البلاء ودرق الشقاق وصول القضاء وشماتة الأعداء. یا اللہ ہر بری نظر سے, دشمن کے ہنسنے سے, ہر مشکل سے, ہر پریشانی سے اللہ ہمیں بچا کے رکھنا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. اللہ تعالیٰ یہ دنیا کی چھوٹی چھوٹی فکریں ہیں جنہوں کو ہم نے پہاڑ بنایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ دنیا کی فکر کو ہماری فکر نہ بنانا. اللہ تعالیٰ وہ فکر دکھانا جو تیری رضا کی طرف لے کے جائے, وہ آخرت کی فکر نہ کرے. وأعوذ بك من عذاب القبر. اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری قبر کو روشن کر دینا. اللہ ہمارے اعمال کو پتہ نہیں کس قابل ہیں, لیکن تو ہم کر رہے ہیں. اللہ ہمارے لیے جنت کی بشارتیں مانگوں. یا اللہ تو اپنے رحم سے, اپنے کرم سے ہمیں وہاں تک لے جانا. وہ آرزو بھی کرنے فتنہ تل مسجد بچا. یا اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے فتنے سے بچا, مٹیریلزم سے بچانا, ہر اس چیز سے بچانا جو تجھے نہ تیری ناراضگی کی طرف لے کے جائے. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. دنیا کی اور موت کی اور آخرت کی ہر قسم کی پریشانی سے ہمیں بچا کے رکھنا. یا اللہ تعالیٰ تجھے جنت الفردوس مانگتے ہیں. رب ابنی عندک بیت فی الجنہ. اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں گھر چاہیے. اللہ تعالیٰ جیسے حضرت آسیہ نے دعا مانگی تھی. یا اللہ اس نے فرعون کے گھر میں رہ کے دین عبادت کی. یا اللہ وہ فرعون سے بھی ڈری. یا اللہ ہمارے دل سے ان سب لوگوں کا ڈر نکال دے جس کی وجہ سے ہم تیری عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں. یا اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. یا اللہ جتنے لوگ
اس پورے رمضان میں ہمارے ساتھ رہے جنہوں نے یہ دورہ قرآن اٹینڈ کیا. یا اللہ اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جنہوں نے اس میں ہماری مدد کی, یا اللہ ان سب کو بہترین اجر عطا فرمانا, ان سب کے گھروں میں اس قرآن کی برکت اور اس کی وجہ سے ان کے لیے ہر پریشانی سے ان کو دور کر دینا. یا اللہ یا میرے رب, یا اللہ سب کے دلوں کو کھول دے. یا اللہ جو جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے, جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں ہمارے عقیدے کو پختہ کر دے. یا اللہ ہمارے لیے وہ راستہ ہی نہ کھولنا جو شرک کی طرف لے کے جائے, اس کو بند کر دینا. جن لوگوں کی اولاد نہیں ان کو اولاد دے. یا اللہ تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے, جن کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے رشتے کر دینا. یا اللہ ان کے گھروں میں سکون آ جائے, جن کے گھروں میں لڑائیاں ہیں, جھگڑے, فساد. یا اللہ ہمارے دلوں میں جو غل ہے جس کی وجہ سے ہم لوگوں سے جلتے ہیں, لوگوں کے ساتھ معاملات ہمارے خراب ہوتے ہیں, یا اللہ ان سب معاملات کو ہمارے سے دور کر دے. ہر حاسد کی نظر سے بچانا. یا اللہ ہمارے جان اور مال کی حفاظت کرنا. اللہ ہو اللہ ہو ربی لا اشرک ہو بھی شیعہ. یا اللہ یا اللہ ہمیں شرک سے بچانا. یا اللہ ہم اس حالت میں کبھی تیرے پاس نہ آئے کہ ہم نظریں نہ اٹھا سکیں. یا اللہ اپنا دیدار نصیب کرنا میرے رب. یا یو یا تو یہ ہوں گے رحمت دے کر نستر. یا سلام. یا لطیف الخبیر, تو باریک بین ہے, تو ہر چیز جانتا ہے. یا اللہ یا اللہ ہمارے پردے ڈال دے. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. یا اللہ ہم تیرے سے ہر اس چیز کی دعا مانگتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی. ہر اس شر سے پناہ مانگتے ہیں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی. یا اللہ ہمیں شیطان سے بچا کے رکھنا جو وسوسے وہ ڈالتا ہے. اللہم انی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ان یحضرون. یا اللہ بری نظر سے, حسد سے بچانا. یا اللہ ہماری زبان, ہماری آنکھ. یا اللہ ہمیں ایسا بنانا ہم ہر وقت تیرا شکر ادا کریں. رب عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت. اللہم افرغ علینا صبرا و ثبت اقدامنا و انصرنا علی القوم الکافرین. صبر ڈیل دے اللہ. یا اللہ ہمیں دین دے, استقامت عطا فرمانا. ہمارے بچوں کو, ہمارے شوہروں کو ہمیں نماز کی پابندی سکھانا. ہم ایسی نماز پڑھیں جو تجھے راضی کرے. ہم ایسی عبادت کریں جو تجھے راضی کرے. یا اللہ ہم نے جو بھی عبادات کی ہیں اس رمضان میں اللہ اسے قبول کر لے. ہمارے سجدوں کو, ہمارے قیام کو, ہمارے قرآن کے پڑھنے کو, ہمارے قرآن کے سمجھنے کو. ہم سے کوئی ایسا کام لے لینا جس سے تو راضی ہو جائے. یا اللہ ہمیں, ہم دین کے راستے میں استعمال ہونا چاہتے ہیں. یا اللہ ہمارے جو پوٹینشیلز ہیں, جو ہماری صلاحیتیں ہیں, اللہ اسے قبول فرما لے. یا اللہ جتنے حاضرین ہیں مجلس ہیں, ہم کے دلوں میں جو جو جائز خواہشات, جائز تمنائیں ہیں, اللہ اسے پورا کر دے. جن کے اوپر کوئی قرض ہے, یا اللہ جو پریشان ہیں, ان کی سب پریشانیاں دور فرما. اللہم انی اسالک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اللہ تعالیٰ حلال رزق دینا, عمل ایسا ہو جو کہ قبول ہونے والا ہو, اور علم ایسا ہو جو نفع بخش ہو. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واغفر لنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا الله يا الله ہماری تمام دعائیں قبول کر لینا. یا اللہ ہمارے ملک پر, امت مسلمہ پر, سب پہ اپنی خاص رحمت کرتا. یا اللہ ہم آخرت میں ایسے آئے کہ تو ہم سے راضی ہے, نفس مطمئنہ کے ساتھ کر. یا اللہ ہمارے نفس کو قابو میں رکھنا. یا اللہ کے تقویٰ کی زندگی عطا فرمانا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشهد ان لا الہ الا انت,
نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك.